बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं आपकी उर्दू की टीचर हूँ। मेरा ताल्लुक़ मिडल विंग बॉयज़ से है। मैं इस वीडियो में आपको जमात चहारम के 5वें हफ्ते के उर्दू बी के काम के बारे में बताऊँगी। काम की तरफ बढ़ने से पहले हम आज की हदीस पढ़ लेते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सलातु हिया मेराजुल मोमिन, नमाज ही मोमिन की मेराज है। नमाज को मोमिन की मेराज इसलिए कहा गया क्योंकि इसकी वजह से इंसान अल्लाह ताला के करीब होता है और कोई चीज़ ऐसी नहीं है, कोई ऐसा अमल नहीं है जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान वालों की मेराज यानी बुलंदी करार दिया हो सिवाय नमाज के। इसलिए हमें नमाज अदा करनी चाहिए। इस हफ्ते का सिलेबस हमारा है उर्दू बी का, पानी एक नेमत है। इस उन्वान पर आपने मज़मून लिखना है। उन्वान हमारा है मज़मून नवेसी और ज़िमनी उन्वान यानी जिस पर आपने मज़मून लिखना है वो है पानी एक बड़ी नेमत है। पानी एक नेमत है। मकासद देख लेते हैं इस सबक को पढ़ने के। इसका मकसद ये है कि आप मज़मून नवेसी में महारत हासिल कर लें, यानी जब आप एक ख़ास उसूल व ज़वाबित के तहत एक उन्वान पर मज़मून लिखना सीख लेंगे और उसके उसूल व ज़वाबित को समझ लेंगे तो आप किसी भी मौजू पर मज़मून लिखने के काबिल हो जाएंगे। कामयाबी का मयार, आज का जो आपका काम है इसमें आप कामयाब तब होंगे कि आप उसूल व ज़वाबित को मद्देनज़र रख कर 125 से 150 अल्फाज का मज़मून लिखें। मज़मून आपने 3 पैराग्राफ में खुशख़त लिखना है। इमला और अल्फाज की बनावट का ख़याल रखना है। सबसे पहले हम उसूल व ज़वाबित की तरफ आते हैं। हम देखते हैं मज़मून के हिस्से। पहला हिस्सा है तमहीद। तमहीद में आप उन्वान से मुतल्लिक़ा चीज़ों का ज़िक्र करते हैं, खूबसूरत अल्फाज और जुमलों का चुनाव करते हैं और आप तारफ़ी लाइन्स लिखते हैं किसी भी मज़मून के बारे में। और आपने एकदम से मज़मून के उन्वान से बात शुरू नहीं करनी होती, बल्कि उससे मुतल्लिक़ा इससे रिलेटेड चीज़ों का ज़िक्र करना होता है। पहले जैसे पानी एक नेमत है तो पहले आप नेमतों के बारे में बताएंगे और ग्रेजुअली आप इस बात की तरफ आएंगे, पानी की बात की तरफ। और आपकी तमहीद का जो पैराग्राफ होता है उसका जो आखिरी जुमला होता है वो ये होता है कि पानी एक बहुत बड़ी नेमत है, जो आपके उन्वान से मुतल्लिक़ होता है। अगला हिस्सा है नफ्स मज़मून। नफ्स मज़मून में हम उन्वान से मुतल्लिक़ तमाम अहम मालूमात लिखते हैं। जैसे किसी चीज़, अगर कोई मालूमाती मज़मून हो तो आप तमाम अहम मालूमात लिखते हैं और इस तरह का हो जिस तरह का आपका ये वाला उन्वान है तो उसमें आप उसके फ़ायदे, उसको हासिल करने के तरीके, उसका इस्तेमाल, उसके नुकसान, ज़ाया करने के नुकसान और तजवीज़ वगैरह लिखते हैं। आगे आखिरी हिस्सा होता है हमारा इख्तिताम, जिसमें आप दिलचस्प और मौसर तरीके से अपनी बात का इख्तिताम करते हैं। वो आपका जो इख्तिताम होता है वो एक नतीजा खेज़ बात होती है, जो ऊपर आपने तमाम बातें की होती हैं, हासिल बहस होता है उसका, यानी तमाम ये सारी जो आपने बातें बताई हैं इससे आपको क्या लगता है कि आपको या दूसरों को इससे क्या सबक मिला या आप इससे क्या कहना चाह रहे थे, जो बात समझ में आई है। सबसे पहला हिस्सा है तमहीद। तमहीद का मज़मून का आगाज़ होता है और तमहीद जो है वो बहुत खूबसूरत होनी चाहिए। आपकी बहुत खूबसूरत अल्फाज का आपने उसमें इस्तेमाल करना होता है और तमाम मुतल्लिक़ा चीज़ों का हवाला देकर आप बात शुरू करते हैं, हवाला देने से, और जो फिर मज़मून का उन्वान होता है आखिर में आप उसकी तरफ आते हैं और इस तरह आपका पहला पैराग्राफ मुकम्मल होता है। नफ्स मज़मून होता है जिसमें आपने तमाम मालूमात लिखनी होती हैं। तो ये हमारा जो मज़मून है, पानी एक बहुत बड़ी नेमत है। तो नफ्स मज़मून में पहले हम ये बताएंगे कि पानी हमें हासिल कहाँ से होता है। पानी, हमारी दुनिया एक वाहिद सैयारा है जिस पर पानी मौजूद है, इसीलिए इस पर ज़िंदगी का इम्कान है। हमारी ज़मीन का 70% हिस्सा पानी पर मुश्तमिल है, जिसका जो 21% हिस्सा है वो पानी पीने के लायक है और बाकी जो पानी है वो पीने, समुद्रों दरियाओं का पानी वो खारा होता है, पीने के लायक नहीं है। फिर आप बताएंगे कि पानी हम कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं। पानी एक तो हम पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं, खुराक के लिए इस्तेमाल करते हैं और हम नहाने, धोने और पाक साफ़ रहने के लिए भी पानी का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा हम पानी का इस्तेमाल करते हैं पौधों में। पौधे भी हमारी खुराक हैं, जैसे फ्रूट और फल वगैरह, सब्जियां वगैरह हमें पौधों से हासिल होते हैं। तो ये पौधों के ग्रोथ के लिए भी पानी की ज़रूरत होती है। इसी तरह जैसे हम गोश्त खाते हैं
تو گوشت ہم جن جانوروں کا کھاتے ہیں ان کو بھی پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ پھر ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ پانی کا ضیاع ہم کیسے کرتے ہیں، پانی کو ضائع کیسے کرتے ہیں۔ ہم جب برش کرتے ہیں تو ہم پانی کا نل کھلا چھوڑ دیتے ہیں، جس سے پانی کافی مقدار میں ضائع ہوتا رہتا ہے جب تک کہ ہم برش کرتے رہتے ہیں۔ گھر کے استعمال میں یعنی برتن دھوتے وقت، کپڑے دھوتے وقت یا صفائی کرتے وقت بھی ہم پانی کا استعمال ضرورت سے زیادہ کرتے ہیں، جس سے پانی ضائع ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جب گاڑی وغیرہ دھونی ہو یا اپنی کوئی بھی سواری موٹر سائیکل یا سائیکل جو بھی دھونا ہو، اس کو دھونے کے لیے جب ہم پائپ کا استعمال کرتے ہیں تو اس سے بھی پانی ضائع ہوتا ہے۔ نہاتے وقت پانی شاور کھلا چھوڑ دینے سے بھی پانی ضائع ہوتا ہے۔ اب ہم بتائیں گے کہ پانی کو محفوظ کرنے کے طریقے کیا ہیں، پانی کی حفاظت ہم کیسے کر سکتے ہیں۔ جو پانی کے ذخیرے ہمارے پاس موجود ہے اس کی حفاظت کے لیے ہم پانی کا کوئی بھی نل کھلا دیکھیں تو اس کو بند کر دیں، اور اگر وہ خراب ہو یعنی اس میں سے پانی لیک ہو رہا ہو تو ہم اس کی مرمت کروائیں۔ برش کرتے وقت پانی ہم نے کھلا نہیں چھوڑنا بلکہ نل بند کرنا ہے۔ اسی طرح نہاتے وقت پانی احتیاط سے استعمال کرنا ہے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو نہانے کے لیے پانی کی لمٹ بتائی ہے وہ ہے پانی 4 لیٹر پانی سے ہمیں اپنا پورا غسل کرنا ہوتا ہے، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کر کے بتایا بھی ہے۔ تو ہم خود سوچ لیں کہ ہم اس زمن میں ہم کتنا پانی ضائع کرتے ہیں۔ وضو کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 پاؤ پانی بتایا، یعنی 1 لیٹر سے بھی کم۔ اور پانی ہم ضائع کرتے ہیں جب ہم لان وغیرہ کو پانی دے رہے ہوتے ہیں، پودوں کو پانی دے رہے ہوتے ہیں، اور ہم کوئی بھی چیز دھو رہے ہوتے ہیں تو ہم پانی ضائع کرتے ہیں۔ ہم پانی کو محفوظ کرنے کے لیے پانی ہمارے پاس حاصل کرنے کا طریقہ قدرتی ذرائع سے یعنی بارش سے حاصل ہوتا ہے۔ تو بارش کے پانی کو محفوظ کرنے کے لیے چھوٹے پیمانے پر ہم ٹینکیوں اور برتنوں وغیرہ کا استعمال کرتے ہیں، اور بڑے پیمانے پر ہم اس کو محفوظ کرنے کے لیے ڈیمز تعمیر کرتے ہیں۔ اختتام میں آپ نے لکھنا ہے کہ پانی کے استعمال، ضیاع اور تجویز کے بعد اب آپ کو کیا لگتا ہے، یعنی پانی کا استعمال کیسا کرنا چاہیے۔ آپ بتائیں گے کہ اوپر جو ساری بحث کی ہے میں نے، اس کا مقصد یہ ہے کہ پانی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے، ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور پانی کو ہر طرح سے بچانا چاہیے، محفوظ رکھنا چاہیے، تاکہ مستقبل میں ہم پانی کے بحران کا شکار نہ ہوں۔ آپ مضمون لکھنے سے پہلے یہ 3 ویبز بنائیں گے، جس میں آپ اپنے ذہن میں ایک خاکہ بنا لیں گے یا ایک رف صفحے پر آپ ایک خاکہ بنا لیں گے۔ پہلے میں آپ بتائیں گے کہ پانی کے بغیر ہمیں کن مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ پانی نہیں ہوگا تو ہم زندہ نہیں رہ سکیں گے، کوئی جاندار زندہ نہیں رہ سکے گا، زمین پر کوئی چیز اگ نہیں سکے گی، کوئی پھل پودے نہیں اگ سکیں گے جو کہ ہماری خوراک ہے۔ اور پانی کے ضیاع کی وجوہات کیا ہیں؟ پانی کے ضائع ہونے کی جو اہم وجوہات ہیں ان میں یہ ہے کہ ہم پانی بے احتیاطی سے استعمال کرتے ہیں۔ ہمارے پاس پانی ہے اس لیے ہم اس کی پرواہ نہیں کرتے، اور بڑے پانی کے فیکٹریوں اور کارخانوں میں بھی جو پانی استعمال ہوتا ہے اور پھر جو ہے اس کو آلودہ کر کے اور اخراج کر کے اس کا جو ہے دریاؤں اور ندی نالوں میں ڈال دیا جاتا ہے، تو اس سے بھی پانی جو ہے ہمارا آلودہ ہو جاتا ہے، اور وہ پانی کا جو ذخیرہ ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی آپ بتائیں گے کہ پانی اور کس طرح سے ضائع ہوتا ہے۔ جیسے ہمارے یہاں اکثر سیلاب آ جاتا ہے، بہت زیادہ بارشیں ہوتی ہیں، تو اگر ہمارے پاس کوئی اس کا آلٹرنیٹ ہو تو ہم اس پانی کو اچھی طرح سے، ڈیمز ہوں ہمارے پاس، ہم پانی کو محفوظ کر لیں، تو اس طرح سے ہمیں سیلاب اور اس طرح کی آفت کا سامنا بھی نہ کرنا پڑے، اور وہ پانی کے ذخیرے بھی ہمارے پاس جمع ہو جائیں۔ پھر آپ نے بتانا ہے کہ پانی ضائع ہونے سے بچانے کے لیے آپ کون کون سے طریقے اختیار کر سکتے ہیں، ان کا آپ نے ویب بنانا ہے۔ اس طرح آپ یہ جب ویب بنا لیں گے، جیسے میں نے آپ کو بھی بتایا ہے پکچرز کے ذریعے کہ کیسے کیسے آپ پانی ضائع ہونے سے بچا سکتے ہیں، یہ سارا آپ پوائنٹس کی صورت میں ویب بنا لیں گے، اور پھر آپ اپنا مضمون لکھنا شروع کریں گے۔ مضمون لکھتے وقت آپ نے ان تمام نکات کو کور کرنا ہے۔ سب سے پہلے کہ آپ نے بتانا ہے تمہید میں آپ نے آغاز کرنا ہے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ذکر کرنے سے، اور گریجولی آپ نے اس بات کی طرف آنا ہے کہ پانی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ لفظ مضمون میں آپ نے بتانا ہے کہ دنیا پر زندگی صرف پانی کی وجہ سے ہے
کیونکہ یہاں پر اس سیارے پر پانی موجود ہے۔ پھر آپ نے بتانا ہے کہ دنیا میں صاف پانی کی مقدار کیا ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ پینے کے صاف پانی کی مقدار 21% ہے۔ اس کے بعد آپ نے بتانا ہے کہ پانی کا ہمارے لیے استعمال کیا ہے، یعنی ہم پانی پیتے ہیں، ہماری خوراک ہے، پودوں اور جانداروں کی زندگی کے لیے ضروری ہے۔ پھر آپ نے بتانا ہے کہ پانی ضائع کیسے ہوتا ہے، جو میں نے آپ کو سارے طریقے بتائے ہیں۔ پھر ضائع ہونے سے بچانے کی تجاویز آپ نے دینی ہے۔ پھر پانی کو محفوظ کرنے کے طریقے بتانے ہیں۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بتانا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتنا پانی استعمال کرتے تھے وضو اور غسل کے لیے۔ پھر آپ نے بتانا ہے کہ آپ خود کیا کرتے ہیں یا آپ کا آئندہ کے لیے کیا رائے عمل ہے، اور پھر ان تمام باتوں کا نچوڑ کیا ہے، یعنی آپ ان تمام باتوں سے آپ نے کیا نتیجہ نکالا ہے کہ آپ پانی کو کس طرح سے استعمال کریں گے، اور یہ دنیا میں لوگوں کو پانی کس طرح سے استعمال کرنا چاہیے تاکہ پانی کا یہ ذخیرہ ختم نہ ہو۔ اس طرح امید ہے کہ آپ سارا کام اچھی طرح مضمون تحریر کر لیں گے، اور جو کوئی بھی آپ کو مزید دشواری ہوگی آپ مجھ سے واٹس ایپ پر پوچھ لیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔